رسول الصلاة والسلام. قال النبي صلى الله عليه وسلم، یہ ریاض الجنہ میں نفل ادا کر رہے ہیں. السلام علیکم یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیکم یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیکم یا نبی اللہ، الصلاۃ والسلام علیکم یا نبی اللہ وعلی آلک وصحابک یا رحمۃ للعالمین. یا رسول اللہ انظر حالنا، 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 یا رسول اللہ انظر حالنا. یا رسول اللہ انظر حالنا، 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 یا حبیب اللہ اسم قالنا، یا حبیب اللہ اسم قالنا، اننی فی بحر غم مغرق خجلی ساحلنا. یا رسول اللہ انظر حالنا. او درمیان علی جگہ دیں سلام ہوتے یار، تو کرنا جاتی ہے پاؤں آتے سلام مبارک. الصلاۃ والسلام علیکم یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیکم یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیکم یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیکم یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیکم یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیکم یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیکم یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیکم. السلام علیکم یا ابی بکر صدیق، السلام علیکم یا ابی بکر صدیق، السلام علیکم یا عمر بن خطاب، السلام علیکم یا عمر بن خطاب، السلام علیکم یا عمر بن خطاب. یا رسول اللہ انظر حالنا، یا حبیب اللہ اسم قالنا، یا رسول اللہ انظر حالنا، یا حبیب اللہ اسم قالنا.